السلام علیکم. اپنے ویلیوڈ کسٹمر کی خدمت میں سمبو کچھ زبردست آئٹم کی انٹروڈکشن کرنے جا رہا ہے. چونکہ آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان مارکیٹ کی جان ہے اور وہ آئٹم ہے 3-in-1. سو آفٹر 9 months آف R&D ہم ایک انتہائی زبردست آئٹم انٹروڈیوس کرانے جا رہے ہیں جو کہ 3-in-1 میں بھی اویلیبل ہے اور سنگل جوسر میں بھی اویلیبل ہوگا. آئیے پلیز میں آپ کو اس کی انٹروڈکشن دیتا ہوں. چونکہ ہم یہ فرسٹ ٹائم پاکستان میں ہیں کہ ڈیجیٹل جوسنگ کا کانسیپٹ انٹروڈیوس کرا رہے ہیں, جو کہ نہ صرف اپنے یونیک ڈیزائن کی وجہ سے اپنے کسٹمرز کی زبردست پذیرائی انشاءاللہ ملے گی, بلکہ اپنی جو کوالٹی کے حوالے سے بھی یہ ایٹ دی ٹاپ ہوگا ہوم اپلائنسز کی مارکیٹ میں انشاءاللہ. تو سب سے پہلے میں آپ کو اس کی فنکشننگ بتاتا ہوں. یہ دیکھیں, اس کے اندر یہ سٹارٹ اور سٹاپ کا فنکشن ہے, اور پھر اس کے اندر 5 ڈفرینٹ جو ہیں وہ ایڈجسٹڈ اس کے اندر سپیڈز دی گئی ہیں, جیسے کہ سافٹ فروٹ ہے اور پھر سیلری ہے, پھر ایپل اینڈ پیئر ہے, پھر کیرٹ ہے اور پھر ہارڈ ویجیٹیبلز ہیں. سو اس کے ساتھ اس کو یہ سٹارٹ کا فنکشن ہے اور یہ سٹاپ ہے. اس کی سپیڈز کو اگر آپ نے انکریز کرنا ہے, ایسے سپیڈ کو انکریز کیا جائے گا. دوبارہ سٹارٹ آپ پریس کریں گے. اگر آپ نے پلس پہ جانا ہے, فل سپیڈ پہ جانا ہے, تو ایک دم سے پلس پہ جائیں گے. ساری فیچرز اس کے آن ہو جائیں گے. سو ناؤ اس کی ایک اسپیشل چیز ہے کہ اس کی خوبصورتی کے لیے اس کی تمام جو چیزیں ہیں ان میں ایس ایس کا استعمال بہت زیادہ کیا گیا ہے 1.5 لیٹر جگ کے ساتھ. بھی آپ دیکھیں گے اس کی بیس بھی ایس ایس کی بیس ہے, پلس جوسر کی جو ساری بیس ہے اور اس کی باڈی ہے وہ ایس ایس ہے, اور ایک ایس ایس کی مضبوط اس کے یہ کلپس ہیں جو کہ انشاءاللہ لائف ٹائم ہمارے جو اینڈ یوزر ہے اس کے ساتھ رہے گا. سو اب ہم اس میں جوسنگ کریں گے. دیکھیں, دیکھ سکتے ہیں آپ پیور جوس ود ان اے سیکنڈ کا کانسیپٹ ہے ہمارا, اور الحمدللہ یہ بہت زبردست آئٹم ہے, اور ہمیں امید ہے کہ آپ کی شیلف میں جب جائے گی آپ اس کو بیچنے کے ساتھ پروفٹ کرنے کے ساتھ انجوائے کر سکیں گے, کہ یہ ایک بہترین اضافہ ہے آپ کی شو روم کی زینت کے لیے.